السلام علیکم دوستوں، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ملی فارم کی طرف سے ایک بار پھر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج میری آواز تھوڑی سی ویک ہوگی، تو اس کی وجہ سے آپ نے پریشان نہیں ہونا کیونکہ میں تھوڑا سا بیمار ہوں۔ آج میں آپ کے لیے کوٹ لے کر آیا ہوں، جو آپ نکرہ کوٹ چھوٹا بچہ تو دیکھ رہے تھے جو ماں کے پیچھے دوڑ رہا تھا، آج میں آپ کو اس کے بارے میں ڈیٹیل سے بتاؤں گا۔ اور یہ جو آپ جو میل دیکھ رہے ہیں، پنچ کلیان کلہ جو ہے، چمبا کلہ، یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں، اس کے بارے میں بھی ہم کچھ ڈیٹیل سے بات کریں گے۔ تو چھوٹی سی ویڈیو ہے، اینڈ تک دیکھیے گا۔ آئی ہوپ کہ آپ کو انشاءاللہ بہت زیادہ مزہ آنے والا ہے۔ اور جو نئے آنے والے دوست ہیں ان سے گزارش ہے کہ پلیز یار چینل کو سبسکرائب کر لیں، آپ کو ہر نئی ویڈیو تاکہ بر وقت ملتی رہے، بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے گا۔ جی ہاں دوستو، شروع کرتے ہیں آج کی اپنی نئی ویڈیو۔ یہ جو آپ اپنے سکرین پہ سامنے ایک کولٹ دیکھ رہے ہیں، بالکل پیور وائٹ کلر کا بڑا ہی خوبصورت کولٹ ہے۔ اگر ہم اس کی ایج کی بات کریں تو اس وقت اس کی ایج جو ہے وہ تقریباً 65 ڈیز کا ہے، یعنی 2 ماہ اور تقریباً 5-6 دن کا یہ ہو چکا ہے۔ اور اس حساب سے یہ اپنی ہائٹ بہت اچھی کر رہا ہے، گروتھ اس کی بڑی اچھی ہے، گردن وغیرہ اور پٹھا وغیرہ اس کا بڑا اچھا ہے، اور چال بڑی اس کی خوبصورت ہے، بہت پیاری چیز ہے۔ نیو کمرز کے لیے اسپیشلی بہت پیاری چیز ہے کہ ابھی بالکل جو بیبی کولٹ ہے وہ اگر لیں اور خرید لیں اس کو اور پالیں تو کیا ہی بات ہے، کیا ہی زبردست چیز بنے گا۔ اور اس کے علاوہ اگر ہم اس کی ہائٹ کی بات کریں تو اس وقت اس کی ہائٹ بڑی اچھی جا رہی ہے، نلی بڑی اس کی بڑی ہے نلی۔ اور اس کی مدر تو آپ نے پہلے ایک ویڈیو میں دیکھ بھی لی، نیکسٹ بھی آپ دیکھ لیں گے، مدر بھی ماشاءاللہ اس کی بڑی ہائٹ کی ہے، 60+ ہائٹ ہے مدر کی، اور لمبی گھوڑی ہے بہت۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ اس کی چال بڑی خوبصورت ہے، زیادہ بڑی پیاری ہیں، اس کی بڑا ہی خوبصورت کولٹ بننے والا ہے۔ 65 ڈیز کا اس ٹائم یہ کولٹ ہے، اور ابھی یہ دودھ پی رہا ہے ماں کا۔ اس کے علاوہ اگر ہم بریڈ کی بات کریں تو پیور دیسی بریڈ کا ہے گھوڑا، اور میل ہے یہ، اور مدر اور فادر جو ہے دونوں جو ہیں وہ نکرے ہیں اور دیسی ہیں، پیور دیسی ہیں۔ اور آئیز جو ہیں وہ فلی بلیک ہیں، اور اس کے اوپر اور جسم کے اوپر کوئی بھی کسی قسم کا کوئی بلیک اسپاٹ نہیں ہے، ڈاٹ وغیرہ بالکل بھی نہیں ہے، اس لیے اس کو چاندی نکرہ ہم بول سکتے ہیں، چاندی نکرہ ہے یہ، بڑا ہی خوبصورت، بڑا ہی پیارا اور بہت ہی زبردست ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے پاس اس کے لیے 2 آپشنز ہیں۔ پہلی آپشن تو یہ ہے کہ آپ جو ہے اس کو ہمارے پاس آپ اس کو پرچیز کر لیں، پوری رقم ادا کر دیں، اور آپ اس کو ہمارے پاس کھڑا رکھیں اور تقریباً 3 ماہ مزید یہ دودھ پیے گا، 5 یا 6 ماہ کے اندر یہ دودھ چھوڑ دیتے ہیں ماں کا۔ ماں اس کی دوبارہ سے پریگننٹ ہے تو چھوڑ دیتا ہے، تو آپ اس وقت ہم سے یہ لے سکتے ہیں۔ اور اگر بالفرض آپ کو ابھی لے کے جانا ہے تو بھی آپ لے سکتے ہیں، کیونکہ یہ برتن کے اندر دودھ بھی سٹارٹ اس نے کر دیا ہے پینا، اور جو ہے آسانی سے یہ دودھ جو ہے ملازموں کے ہاتھ سے پی لیتا ہے۔ اس کی بھی ویڈیو میرے پاس ہے، اگر آپ کہیں گے تو وہ بھی میں انشاءاللہ آپ کو دکھا دوں گا۔ تو یہ دونوں آپشن ہیں آپ کے پاس، اگر آپ اس کو لے کے جانا چاہیں تو بھی آپ لے کے جا سکتے ہیں، اگر آپ اس کو ہمارے پاس کھڑا رکھنا چاہیں اور تاکہ یہ 3 ماہ مزید ماں کا دودھ پی سکے تو بھی آپ کو فری آف کاسٹ جو ہے نا ہم اس کو رکھنے کے لیے تیار ہیں، اور اس کی اچھے سے دیکھ بھال بھی کریں گے۔ اور سب جانتے ہیں کہ الحمدللہ ہماری دیکھ بھال جو ہے وہ کافی اچھی ہے گھوڑوں کے معاملے میں۔ اس کے علاوہ بریڈ کی گارنٹی ہے۔ اب یہ ہائٹ کتنی کرے گا تو ابھی اندازہ ہی لگایا جا سکتا ہے مدر اور فادر کو دیکھ کے، تو تقریباً آئی ہوپ کہ 62 تو لازمی جائے گا انشاءاللہ، یعنی 62 جو ہے وہ لازمن ہائٹ کرے گا۔ بڑا ہی خوبصورت چیز ہے، بڑی پیاری چیز بننے والا ہے اگر اس کی صحیح طرح سے کیئر کی جائے تو۔ اور جہاں تک میئر کی بات ہے، اس کی مدر کی بات ہے، تو وہ فور سیل بالکل بھی نہیں ہے، اس کے لیے کائنڈلی آپ کال مت کیجیے گا، وہ بالکل بھی فور سیل نہیں ہے۔ میں آپ کو پھر ایک بار بتا رہا ہوں کہ آپ اس کو بالکل بھی ہم نے فور سیل پہ نہیں لگایا ہوا، اس لیے نہ ہی آئندہ کوئی ارادہ ہے فی الحال ابھی، تو اس لیے آپ اس کے لیے مجھے کال بالکل بھی نہ کیجیے گا، بلکہ کال کرنی ہے تو آپ ضرور اس کے بیبی کے بارے میں ضرور کال کیجیے گا۔ تو مدر کی ویسے میں نے آپ کو ویڈیو سامنے دکھا دی، کیونکہ بہت ہی خوبصورت میئر ہے، یہ بھی اسپاٹ لیس میئر ہے، کوئی ڈاٹ نہیں ہے جسم پہ، بلیک آئیز ہیں، پیور نکری ہے۔ تو آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آیا ہوگا یہ کولٹ۔ سیکنڈ جو ہم کولٹ کی طرف جو ہم جا رہے ہیں وہ یہ ہے،
कुल्ला चंबा है ये, और बड़ा ही खूबसूरत है, बड़ा ही प्यारा है, और हाइट ये बड़ी अच्छी ग्रोथ कर रहा है। इस वक्त ये 16 मंथ का है, 16 महीने का है इस वक्त। हाइट इस वक्त इसकी 57 इंच के करीब खड़ी हुई है, इंशाल्लाह ये 61 तक लाजमी जाएगा। पुट्ठा इसका बड़ा खूबसूरत है, एज वाइज ये अभी छोटा है, और न्यू कमर्स के लिए स्पेशली बहुत अच्छा है। जिन लोगों को राइडिंग वगैरह नहीं आती उनके लिए ये बेस्ट है, आप इसको राइडिंग पे लगाएं इसके 2.5 साल होने के बाद, तो ये बहुत ही खूबसूरत चीज़ बनने वाला है, और लुक वाइज भी बहुत प्यारा है, अरब हॉर्सेस की तरह ये लगता है। कान बड़े प्यारे हैं, माथा इसका बड़ा खूबसूरत है, चेहरा इसका बड़ा ज़बरदस्त है देखने में, और कमर के ऊपर लकीर है जो कि बड़ी ही प्योर चीज़ की निशानी होती है। गर्दन बड़ी खूबसूरत है, सफ़ेद बालों वाला घोड़ा है कि और क्या चाहिए। तो इसलिए अगर ये आपने लेना है तो न्यू कमर्स के लिए बहुत बेस्ट चीज़ है, आपको 3 तक की रेंज में ये अवेलेबल हो जाएगा, 3 से कुछ कम में अवेलेबल हो जाएगा। तो आई होप कि आपको ये भी पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा प्लीज़, और यार कमेंट भी कर दीजिएगा अगर अच्छी लगी है वीडियो, और प्लीज़ यार सब्सक्राइब तो बिल्कुल भी ना भूलिएगा, सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू सो मच, अपना ख्याल।